प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारिक नसीर है और इस वक्त आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं मेरी तहरीर करदा नई किताब शहदादपुर शहर की तारीख़ का सरवक। और इस वक्त आपकी खिदमत में मेरी इस नई तहरीर करदा किताब की वीडियो पेश की जा रही है। तो आइए दोस्तों, अब हम अपनी इस नई वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूबा सिंध का शहर शहदादपुर सिंध के सबसे बड़े ज़िले सांगड़ का सबसे बड़ा शहर है और शहदादपुर तालुका का दारुल खिलाफा भी है। शहदादपुर शहर सूबा सिंध का 20वां सबसे बड़ा शहर है, जो कि जोग्राफियाई एतबार से सूबा सिंध के ऐन वस्त में वाक़े है। शहदादपुर शहर कई इस्लामी मुशाहिरीन के सिलसिला निस्बत से भी मशहूर है, जिनमें काबिल ज़िक्र इस्लामी मुशाहिरीन के नामों की तफसील दर्ज झेल है। नंबर 1 अल्लामा असद रज़ा अल हुसैनी, नंबर 2 मोहम्मद दाऊद भुट्टो दादन और नंबर 3 हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह, जो कि सिंध के अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग शायर हैं और उनका मज़ार मुबारक भिटशा में वाक़ है, जो कि शहदादपुर शहर से मुहिज़ 10 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। शहदादपुर शहर का क़याम सन 1713 में मीर शहदाद ख़ान तालपुर वल रशीद ख़ान तालपुर ने सूबा सिंध के सियासी लगारी मुंतज़मीन की मदद से रखा था। मीर शहदाद ख़ान तालपुर को रिफ़त पनाह के नाम से भी पुकारा जाता है। मीर शहदाद ख़ान तालपुर को शहदादपुर की ये ज़मीन सन 1705 में मुग़ल शहंशाह औरंगज़ेब आलमगीर के दौरे हुकूमत में सिंध में कल्होड़ो ख़ानदान के हुक्मरान गवर्नर मियाँ यार मोहम्मद कल्होड़ो की तरफ से उन्हें तोहफ़े में दी गई थी। मीर शहदाद ख़ान तालपुर बिज़ात ख़ुद भी एक बेहद कामयाब काश्तकार और ज़मींदार थे, जिन्होंने ज़राअत के शोबे में शहदादपुर के पूरे कस्बे में फैला दिया था और उसे ज़राअत, तालीम और तजारत के शोबे में भी बेहद तरक्की दी थी। मीर शहदाद ख़ान तालपुर का इंतकाल सन 1734 में हुआ था और उनकी कब्र शाहपुर चाकर के कब्रिस्तान में मौजूद है, जो कि शहदादपुर के शुमाल मगरिब में वाक़ है। उस दौर में शहदादपुर शहर को सिंध के बलाई दारुल खिलाफा के तौर पर आबाद किया गया था, जहां पर मल्लाह कबीले के लोग अक्सरियत से आबाद थे। मीर शहदाद ख़ान तालपुर ने इस इलाके में मौजूद बेआबाद ज़मीनों की ज़रई आबादगारी के लिए काश्तकारी शुरू की थी और उन्होंने यहाँ पर रहने वाले लोगों को चोरों और डाकुओं से महफूज रखने के लिए अवामी तहफ़्फ़ुज़ देने का एक निज़ाम फ़राहम किया था। मीर शहदाद ख़ान तालपुर ने इन ज़रई ज़मीनों पर काश्तकारी पर ज़रई आमदनी की तकसीम के लिए ज़मींदारों और मकामी काश्तकारों के दरमियान आमदनी की तकसीम के लिए एक मुनासिब उसूल भी वज़ा करके उन्हें दिया था। मीर शहदाद ख़ान तालपुर ने कदीम शहदादपुर में यहाँ पर पहले से मौजूद कदीम ज़रई नहरी और आबी गुज़रगाहों के निज़ाम को असर नौ तामीर करके जदीद बुनियादों पर उस्तवार किया था। इसके अलावा उन्होंने कई नई नहरें और आबी गुज़रगाहें भी तामीर की थीं। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने अपनी नज़मों में सोहनी महर या सोनी महिवाल के रोमानवी और अफसानवी वाक़े का ज़िक्र भी किया है और इस वाक़े का ताल्लुक़ भी शहदादपुर के शहर से मुंसलिक करके बयान किया है। इस रोमानवी और अफसानवी वाक़े में सोहनी रोज़ाना रात को मिट्टी के एक बर्तन या मटके के ज़रिए तैर कर दरिया को अबूर करके उसके दूसरे किनारे पर वाक़े अपने महबूब महर या महिवाल से मिलने के लिए जाया करती थी। सोहनी वहाँ पर जाकर महर या महिवाल की भैंसों को भी चराया करती थी। शहदादपुर शहर में
ملح قبائل کے ساتھ ساتھ مندرجہ ذیل دیگر قبائل بھی مقیم ہیں اور ان قبائل کے ناموں کی تفصیل درج ذیل ہے۔ نمبر 1 تالپور، نمبر 2 عباسی، نمبر 3 سومرو، نمبر 4 چانڈیو، نمبر 5 ڈال، نمبر 6 سانت، نمبر 7 لاکھا، نمبر 8 ابڑو، نمبر 9 کھوسو، نمبر 10 سوریا، نمبر 11 سرہندی پیر، نمبر 12 سندھی پٹھان، نمبر 13 میمن، نمبر 14 ڈاہری، نمبر 15 جمالی، نمبر 16 بروہی، نمبر 17 مکسی، نمبر 18 لاشاری، نمبر 19 راجپوت، نمبر 20 قریشی۔ شہداد پور میں رہنے والی آبادی کے 70% افراد سندھی اور 25% افراد اردو بولتے ہیں۔ سندھ میں 8ویں صدی عیسوی میں عرب دور حکومت کے دوران عرب حکومت کا دارالخلافہ منصورہ تھا، جسے اب اس شہر کے تعمیر کنندہ ایک برہمن حکمران کے باعث برہمن آباد کے نام سے پکارا جاتا ہے، جو کہ شہداد پور شہر کے جنوب مشرق میں 13 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ 13ویں صدی عیسوی میں تحریر کردہ فارسی زبان کی ایک تاریخی کتاب جس کا نام چچ نامہ ہے، اس کتاب میں 7ویں صدی عیسوی کے برہمن آباد کے بدھ مذہب سے تعلق رکھنے والے ایک طاقتور بادشاہ جس کا نام آغام لوہانہ تھا کا ذکر کثرت سے ملتا ہے، جس نے 632 عیسوی میں برہمن آباد پر حکومت کی تھی۔ 8ویں صدی عیسوی میں سندھ میں مسلمان افواج کی آمد کے بعد قدیم برہمن آباد شہر کو خلافت خاندان عباسی کے دوسرے خلیفہ ابو جعفر عبداللہ ابن منصور نے برہمن آباد کو اپنے عرب گورنر خالد ابن برماک کے ذریعے سے دوبارہ سے نئے سرے سے تعمیر کیا تھا اور اس کا نیا نام منصورہ رکھا تھا۔ قدیم منصورہ شہر کے آثار آج بھی شہداد پور شہر سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہیں۔ اس دور میں قدیم شہداد پور شہر کی تعمیر ایک ریتیلی صحرائی زمین پر مٹی اور گارے کی اینٹوں کی بنیادوں پر کی گئی تھی، جس میں جلی ہوئی لکڑی کا چورا بھی بکثرت استعمال کیا گیا تھا۔ جدید دور کا شہداد پور۔ دور جدید کے شہداد پور میں تمام جدید شہری سہولتیں دستیاب ہیں۔ شہداد پور اپنے آرٹس اور ہینڈی کرافٹس کے خوبصورت کاموں کے لیے بھی پورے سندھ میں بے حد مشہور ہے، جن میں سنگ مرمر کی آرائشی اشیاء بنانے کا کام، لکڑی کی خوبصورت اشیاء اور فرنیچر بنانے کا کام، کپڑے پر دھاگوں اور شیشوں کی مدد سے خوبصورت کشیدہ کاری اور رنگوں کی سجاوٹ کے کام، اور شیشے اور مٹی کے برتنوں پر رنگوں کے خوبصورت کام انتہائی نفاست سے کیے جاتے ہیں۔ شہداد پور میں منعقد کی جانے والی سماجی تقریبات بہت پررونق ہوتی ہیں اور یہاں کے شہری ان تقریبات میں جوک در جوک شریک ہوتے ہیں۔ شہداد پور شہر کا جنکشن ریلوے اسٹیشن صوبہ سندھ کا ایک اہم ترین ریلوے اسٹیشن ہے، جہاں سے پاکستان کے تمام شمالی حصوں سے جنوبی حصوں کو آنے اور جانے والی تمام اپ اینڈ ڈاؤن ٹرینیں ہو کر گزرتی ہیں، جن میں سے بیشتر ٹرینوں کے اسٹاپ بھی اسی اسٹیشن پر ہوتے ہیں۔ شہداد پور کا سب سے مشہور ہوٹل زمزم ریسٹورنٹ ہے، جو کہ شہداد پور میں آنے والے سیاحوں میں بے حد مشہور ہے، جہاں پر انتہائی اعلیٰ معیار کے دیسی کھانے تیار کیے جاتے ہیں۔ شہداد پور میں صنعتی سرگرمیاں ہر وقت اپنے عروج پر رہتی ہیں۔ اسٹیشن روڈ پر واقع مشہور زمانہ محمدی کاٹن فیکٹری اینڈ جننگ ملز پاکستان میں عرصہ دراز سے روئی کی پیداوار اور تجارت میں اپنا اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اسٹیشن روڈ پر ہی صنعتی اور زرعی مشینری کی کئی اہم مارکیٹیں قائم ہیں، جہاں پر تمام اقسام کی ہلکی
اور بھاری صنعتی اور زرعی ملکی اور درآمدی مشینیں دستیاب ہوتی ہیں اور ان کی باقاعدہ مرمت بھی کی جاتی ہے۔ شہداد پور میں اسٹیشن روڈ پر ہی عوامی تفریحات کے لیے فیض ٹاکیز سینما بھی قائم کیا گیا ہے، جہاں پر پاکستانی اور انگریزی فلموں کی نمائش کی جاتی ہے۔ شہداد پور کے چند اہم مقامات کی تفصیل درج ذیل ہے۔ نمبر 1 جانی پورہ چوک، نمبر 2 ٹنڈو آدم چوک، نمبر 3 چار تلوار چوک، نمبر 4 مصطفیٰ چوک، نمبر 5 لطیف پارک چوک، نمبر 6 علی چوک، نمبر 7 حالہ چوک، نمبر 8 پی ٹی سی چوک، نمبر 9 مین سٹی گیٹ، نمبر 10 پولیس ٹریننگ کالج، نمبر 11 شاہی بازار، نمبر 12 سوائی روڈ مارکیٹ، نمبر 13 سٹی گیٹ حالہ چوک، نمبر 14 ہرداس پورہ چوک، نمبر 15 مدرسہ دارالعلوم حسینیہ، نمبر 16 رحمانی مسجد، نمبر 17 گورنمنٹ اسلامیہ سائنس کالج شہداد پور، نمبر 18 لطیف پارک، نمبر 19 بے نظیر بھٹو شہید پارک شہداد پور اور نمبر 20 فیض ٹاکیز سینما ختم شد۔